السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. حضرات علماء اور مقامی اور بیرونی مہمانان، حضرات و خواتین جو تشریف لائے ہیں، میں سبھی کا اس موقع سے استقبال کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے آمد کو قبول فرمائے. معزز حضرات و خواتین، آپ لوگ صبح 9:45 سے جب سے کہ پروگرام کا آغاز ہوا ہے، اس وقت سے اب تک اردو اور تمل دونوں زبانوں میں مختلف اہم موضوعات پر تقاریر علماء کرام کی سنتے چلے آ رہے ہیں. سب سے پہلی تقریر جو تمل زبان میں ہوئی تھی، عقیدہ، ضرورت اور اہمیت کے عنوان پر یہ تقریر ہوئی تھی. حضرات و خواتین، اس کی اہمیت اور ضرورت کا اندازہ ہمیں اگر لگانا ہے تو ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ انسان جتنا پرانا ہے، عقیدے کی تاریخ بھی اتنی ہی پرانی ہے. جب سے اس دنیا میں انسان کا وجود ہوا، حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں جب سے بسایا، اسی وقت سے برابر ان کو عقیدے بھی اللہ تعالیٰ نے سکھائے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کا پیدا کرنے والا اور اس پوری دنیا کا بھی وہی خالق ہے، مالک ہے. اسے معلوم ہے کہ اس دنیا میں یہ انسان جب جائے گا تو یہ دنیا کیسے اس پر اثر انداز ہوگی، کیسے اس کو لبھائے گی، کیسے اس دنیا کے عیش و آرام سے وہ فائدہ اٹھانا چاہے گا، اور اس میں وہ ایک دوسرے کو یا ایک دوسرے سے آگے بڑھنے میں کیا کیا کام کرنا ہے، سب کر گزرے گا. تو اس لیے اللہ رب العالمین نے ہمیشہ ہی اس دنیا کے نظام کو درہم برہم ہونے سے بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو عقیدوں کے ساتھ زندگی گزارنے، صحیح عقیدے جو اللہ کی جانب سے دیے گئے، ان عقیدوں کے ساتھ زندگی گزارنے کی اللہ تعالیٰ نے تعلیم دی ہے. جب جب انسان اللہ کی طرف سے جو تعلیمات عقیدے کی دی گئیں کہ اللہ کے بارے میں عقیدہ، آخرت کے بارے میں عقیدہ، ان سب چیزوں سے جب جب دور ہوا، سمجھ لیجئے کہ اس دنیا میں فتنہ اور فساد بہت وسیع پیمانے پر ہوا ہے. قتل و غارت گری اور یہ وہ سب جتنا کچھ بھی بگاڑ اس دنیا میں ہوا، جب انسان صحیح عقیدے سے دور ہوا، اسی وقت سمجھ لیجئے کہ سارا بگاڑ اس دنیا میں آیا. جب تک انسان اللہ رب العالمین کے بتائے ہوئے سارے عقیدوں کو اچھی طرح سے اسے مانتا ہے اور اس پر عمل پیرا ہوتا ہے، تو اس دنیا کو ہر طرف سے امن و امان نصیب ہوتا ہے. اس کی تاریخ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہی عرب کے لوگ ہمارا اپنا اسلام آنے سے پہلے جب زندگی گزار رہے تھے تو کس قدر ان کی اپنی، اس زمانے ہی کو جاہلیت کا زمانہ کہا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس میں یا اس معاشرے میں، اس زمانے میں ہر طرح کی برائی بہت ہی عام تھی، لیکن اسی اسلام نے اور اسلام کے عقیدوں نے ان کو صحیح معنوں میں انسان بنایا. اور دیکھتے ہی دیکھتے یہی عرب، جن کا دنیا کے اور معاشروں میں کوئی شمار بھی نہیں ہوتا تھا، ساری دنیا کے لیے بالکل قائد بن گئے اور ان کے رہنما بن گئے. تو یہ ہماری اپنی فطرت میں اللہ رب العالمین نے ایسی بات رکھی ہے کہ ہم کسی بھی عقیدے اور نظریے کے مطابق ہی عمل کیا کرتے ہیں. کوئی بھی کام، چاہے کوئی غلط اور باطل عقیدہ رکھنے والا، جب وہ عقیدہ رکھتا ہے تو اس کے مطابق عمل کرتا ہے، اور صحیح عقیدہ رکھنے والے بھی اسی کے مطابق عمل کرتے ہیں. مثال میں آپ کو دے کر بتاؤں، ایک انسان
جو یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ کالی ڈوری اگر میں ہاتھ میں باندھ لوں یا کمر میں باندھ لوں یا پیر میں باندھ لوں تو یہ ڈوری میری حفاظت کرتی ہے، اس ڈوری میں یہ طاقت ہے، جب وہ یہ نظریہ یا یہ عقیدہ رکھتا ہے تو تب وہ یہ ڈوری باندھتا ہے۔ لیکن جو لوگ صحیح عقیدہ رکھنے والے، جن کا یہ عقیدہ ہے کہ نفع اور نقصان کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اللہ کے علاوہ اور کوئی چیز اس کے بس میں نہیں کہ کسی کو فائدہ پہنچائے یا کسی کو نقصان پہنچائے، تو ایسے آدمی کو دیکھیے کہ وہ اپنے جسم کے کسی حصے میں کہیں کوئی کالی ڈوری بھی نہیں باندھتا، کوئی کالا ٹپکا نہیں لگاتا، کچھ نہیں کرتا۔ کیوں؟ یہ سب عقیدے ہی کا کمال ہے۔ غلط عقیدہ رکھنے والا غلط عقیدہ رکھا تو اس کے مطابق عمل کر رہا ہے، اور صحیح عقیدہ رکھنے والا جب صحیح عقیدہ رکھتا ہے تو اس کے مطابق وہ عمل کرتا ہے۔ تو عقیدہ ہی ایسی چیز ہے جو ہم انسانوں کے عمل کیا عمل کا محرک ہوتی ہے، یعنی عمل کے پیچھے کوئی بھی کام جب کرتے ہیں تو وہاں عقیدہ ہی کار فرما ہوا کرتا ہے۔ ہمارے اپنے اسلام کی بہت ساری خوبیوں کے بارے میں آپ لوگوں نے سنا، محاسن اسلام۔ سب سے بڑی خوبی ہمارے اپنے دین اسلام کی یہی ہے کہ یہ من جانب اللہ ہے، اللہ رب العالمین کی جانب سے۔ کیوں ہم اسے سب سے بڑی خوبی کہتے ہیں؟ اس لیے کہ ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین وہ ذات ہے جسے ماضی بھی معلوم ہے، حال بھی معلوم ہے، مستقبل بھی معلوم ہے، ظاہر بھی معلوم ہے، باطن بھی معلوم ہے، سب کچھ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے۔ تو اللہ رب العالمین جب ایسی ذات ہے جو کہ علیم اور خبیر ہے، تو اس کی جانب سے ہم انسانوں کی زندگی گزارنے کے لیے جو بھی تعلیمات آئیں گی وہ یقیناً پاکیزہ ہوں گی، اور ساری کی ساری تعلیمات عدل و انصاف پر مبنی ہوں گی۔ اسی لیے آپ دیکھ لیجئے ہمارے اپنے دین اسلام کی اور جو خوبیاں ہیں وہ ساری کی ساری خوبیاں اسی ایک خوبی سے نکلنے والی، کہ ہمارے اپنے دین کے سارے احکامات چونکہ اللہ رب العالمین کی جانب سے ہمیں دیے جا رہے ہیں، اس لیے ان تمام احکامات میں ہمارے یعنی ہم انسانوں کی فطرت کے عین مطابق جو نہ ہوتے ہیں۔ کیا کوئی آدمی جو عقل سلیم رکھتا ہو اور انصاف پسند ہو اسلام کے کسی بھی حکم پر، کیا وہ انگلی اٹھا کر بتا سکتا ہے کہ اس میں ظلم و ستم پایا جاتا ہے؟ ہاں، آج بہت سارے ایسے لوگ جو اسلام دشمنی میں مبتلا ہیں، اسلام دین اسلام کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کی وہ کوشش اگرچہ کہ بے جا کوشش ہے، لیکن وہ لوگ لوگوں کے ذہنوں میں اس طرح کے خیالات ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اسلام کے احکامات میں بہت زیادہ ظلم و ستم والے احکام بھی ہیں، ظالمانہ اس کے اندر احکام ہیں، بربریت اس کے اندر پائی جاتی ہے۔ لیکن صحیح معنوں میں میں آپ کو بتاؤں کہ کتنے ایسے غیر مسلم ہوں گے جنہوں نے صحیح معنوں میں جب قرآن کا مطالعہ کیا، حدیثیں ان کو معلوم ہوئی اور اسلامی تعلیمات سے واقف ہوئے، تو وہ یہ اعلان کیے بنا نہیں رہ سکے کہ اس دنیا کے انسان کے لیے اگر کوئی مذہب، اگر کوئی قانون بالکل مناسب ہو سکتا ہے، صحیح ہو سکتا ہے اور سارے انسانوں کے فائدے کا اگر ہو سکتا ہے، وہ صرف اور صرف اسلام ہی ہے۔ یہ بہت سے غیر مسلموں نے برابر اس کا اعتراف کیا، اور انہوں نے جب پڑھا اسلام کو تو یہی اسلام کا پڑھنا ان کے اپنے اسلام لانے کا بھی باعث بنا ہے۔ تو ہمارے اپنے دین کی یہ جو نا خوبی ہے کہ اس کے اندر فطرت سے ہم آہنگ، فطرت کے عین مطابق سارے احکام پائے جاتے ہیں، اور جیسا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا، کہ تمہارے پروردگار کی ساری باتیں سچائی اور عدل و انصاف پر مبنی ہیں۔ جتنی بھی خبریں اللہ تعالیٰ نے دیں، ماضی کے متعلق دی ہوں یا مستقبل کے تعلق سے دی ہوں، سب کے اندر سچائی پائی جاتی ہے، کوئی خبر جھوٹی نہیں ہے۔ اور جتنے بھی احکام اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں، چاہے وہ فرائض کی شکل میں ہوں یا نواہی کی شکل میں محرمات اللہ تعالیٰ نے بتائے ہوں، سب کے اندر عدل و انصاف پایا جاتا ہے۔
کسی طرح کا کہیں بھی ظلم کا زیادتی کا کوئی شائبہ اس کے اندر نہیں پایا جاتا. تو اتنی زبردست ہمارے اپنے دین کی تعلیمات ہیں. ہمارا عقیدہ ہے کہ ہمارے دین کی تعلیمات بہت ہی اونچی ہیں, اعلیٰ ہیں, مگر دوسری بات, اسی لیے ہم جو عنوان دیکھ رہے ہیں عقیدہ و عمل, تو یہاں میں دیکھوں گا کہ ہمارا, ہم میں سے ہر مسلمان یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ ہمارے اپنے دین کی تعلیمات بڑی ہی اعلیٰ, بڑی پاک تعلیمات ہیں, پاکیزہ تعلیمات ہیں, مگر عمل کے اعتبار سے ہم کو ذرا دیکھ لیجئے کہ ہم کس حد تک ان عقائد کے مطابق عمل کرتے ہیں. جب مجھے اسلام کے بارے میں یہ عقیدہ ہے کہ یہی سب سے پاکیزہ مذہب اور اسی کی تعلیمات عدل و انصاف پر مبنی ہے, تو اس پر عمل پیرا ہونے میں کون سی چیز آڑے آتی ہے؟ میرا عقیدہ ایک ہے, میرا عمل کچھ اور ہے, تو میں کیسا مسلمان, چاہے مرد ہوں چاہے عورتیں ہوں, سب کے سامنے یہ بات آتی ہے کہ ہم کیا عقیدہ رکھتے ہیں اور کیا ہمارا اپنا عمل ہے. اتفاق و اتحاد, یہ بالکل ہم سب جانتے ہیں, ہمارا سب کا عقیدہ ہے کہ طاقت اتحاد اور اتفاق ہی میں ہے, مگر ہم مسلمان جب متحد ہونا چاہتے ہیں تو کس بنیاد پر متحد ہوتے ہیں؟ کہاں ہمارے اندر اتفاق و اتحاد پایا جاتا ہے؟ عقیدے کی جب بات ہم کرتے ہیں تو بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی عقیدے کی بات مت کیجئے, یہ تو اس سے تو اختلافات پیدا ہوتے ہیں. پوری امت جب پہلی مرتبہ صحابہ کے کرام کے دور کو دیکھیے, ساری کی ساری امت جو امت مسلمہ ان کے دور میں تھی, اگر وہ متحد تھی تو صرف عقیدوں کی بنیاد پر ہی متحد تھی. جہاں مسلمانوں نے صحیح عقیدے چھوڑ کر غلط عقیدے, باطل عقیدے اپنانے شروع کیے, وہیں سے امت مسلمہ کے اندر اختلاف شروع ہوا, امت بٹنے لگی. یہ کب ہوا؟ جب لوگوں نے عقیدے غلط, شیعہ نے اپنے اپنے عقیدے اپنا لیے, خوارج نے اپنے اپنے عقیدے کچھ اپنا لیے جو کہ قرآن و حدیث سے بالکل الگ, تو تب سمجھیے کہ مسلمانوں کے اندر یہ جو نا فرقہ بندی آئی. تو عقیدے کی وجہ سے, عقیدہ اگر قرآن و حدیث کا اس کے مطابق صحیح عقیدہ اپنائیں گے, ہمارے درمیان ہمارے صفوں میں اتحاد اور اتفاق قائم ہو سکتا ہے. لیکن افسوس کی بات یہی کہ ہم عقیدے کی اہمیت جانتے ہیں, اس کے فائدے جانتے ہیں, مگر ان سب کے باوجود ہم سب جانتے ہیں, ابھی آپ کے سامنے باتیں آئی تھیں کہ اخروی نجات, دنیا کی کامیابی تو چھوڑیے, لیکن ہم سب کا یہ عقیدہ ہے کہ ہم سب کو لوٹ کر اللہ کی طرف جانا ہے, قیامت قائم ہونے والی ہے, اور وہاں کی زندگی جو اخروی زندگی, ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی, اور وہاں کی کامیابی ہمارے اپنے عقائد کی درستگی پر ہے. مگر اس کے باوجود ہم لوگ کہاں ان سب کے لیے تیار رہتے ہیں؟ تو ہمارے اپنے عقیدے اپنی جگہ پر, مگر ہمارا اپنا عمل جب دیکھتے ہیں تو بہت پیچھے ہم لوگ نظر آتے ہیں. میں ایک مثال آپ کو دوں گا, ہمارے اپنے دین کی تعلیمات میں بہت زور, یعنی کہ جو تعلیمات دی گئی ہیں اس میں سے ایک اہم تعلیم, ہمارے اپنے ماتحتوں کے ساتھ, ہمارے اپنے نوکروں کے ساتھ ہمارا کیسا سلوک ہونا چاہیے, مزدوروں کے ساتھ ہمارا کیسا سلوک ہونا چاہیے, ہمارا دین ہمیں کیا سکھاتا ہے. آج ہم میں سے بیٹھے ہوئے بہت سارے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے مالک ہونے کا اعزاز بخشا ہے کہ چھوٹے بڑے کسی نہ کسی کارخانے کے مالک ہیں, کوئی تجارت کر رہا ہے, کوئی دکان چلا رہا ہے, اور اس کے ماتحت کتنے غیر مسلم کام کرتے ہیں یا مسلمان کام کرتے ہیں. لیکن کیا ہم نے ہماری اپنی دین کی تعلیمات کو کبھی ان کے ساتھ عملی شکل میں لانے کی ہم نے کوشش کی؟ ہمیں کیا بتایا گیا کہ ہمارے اپنے ماتحتوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے؟ ان کی تنخواہ ہو, ان کی مزدوری ہو, صبح شام اگر کام کر کے لے جانے والا, بتایا گیا ہمیں کہ مزدور کی مزدوری اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے اس کے ہاتھ میں رکھ دینی چاہیے. اور آج ہمارے اپنے کیا حالات ہیں, کیسے کیسے ہم لوگ ان کو ستاتے ہیں, ان پر ظلم کرتے ہیں. ہمیں تعلیم دی گئی کہ ان کو اتنا ہی آپ کام دیجئے جتنا کہ ان کے بس میں ہے, اگر ان کی طاقت سے بڑھ کر کوئی کام انہیں دیا جاتا ہے تو چاہیے کہ ان کی مدد کریں,
لیکن آج میں چونکہ مالک ہوں اور یہ میرا نوکر ہے، میرا مزدور ہے، میں دور سے بیٹھ کر بس اسے حکم دوں گا کہ یہ کام کرو، اگرچہ کہ اس کام کے کرنے میں اسے کتنی تکلیف کیوں نہ ہو رہی ہو، میں آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ نہیں بٹاتا۔ ہمارا اپنا کیا حال ہے؟ میں اگر مالک ہوں، اگرچہ کہ مزدوروں کی ایک جماعت کام کر رہی ہے کارخانے میں، اگر میں داخل ہوتا ہوں تو ان پر ضروری ہے کہ وہ مجھے سلام کرے کہ میں ان کا مالک ہوں۔ حالانکہ ہمیں تعلیم دی گئی کہ ایک مسلمان جب کسی جماعت پر جاتا ہے، اس کو چاہیے چاہے کتنا بڑا کیوں نہ، اللہ کے رسول سے کوئی بڑا ہو سکتا ہے، آپ کی کیا سنت تھی، آپ کا کیا طریقہ تھا کہ اگر ایک جماعت کے سامنے آپ جاتے تو پہل کر کے سلام آپ کرتے۔ لیکن آج ہم نے ان تمام تعلیمات کو بھلا دیا ہے۔ عملی طور پر اگر ہم نے واقعی ہمارے اپنے جو عقیدے ہیں کہ ہماری اپنی دین کی تعلیمات کے تعلق سے، آخرت کے تعلق سے، اللہ کے تعلق سے، ان تمام پر اگر صحیح معنوں میں ہم اگر عمل پیرا ہو جائیں، تو انشاءاللہ ہماری اپنی جو ذمہ داری، اہم ذمہ داری کہ اس دین کو جو اس سے نا واقف ہیں ان تک پہنچانے کی جو ذمہ داری ہے، وہ ہمارے عمل سے انشاءاللہ ادا ہوگی۔ ہاں، یعنی کہ زبانی دعوت دینے کا بھی کام کرنے والے کرتے ہیں اور یہ سب کی ذمہ داری نہیں، لیکن سب کی جو ذمہ داری بنتی ہے وہ عملی طور پر اپنے آپ کو مسلمان شو کرنا۔ کتنے غیر مسلم آج ہم مسلمانوں میں اور ان میں کوئی فرق نہیں سمجھتے، کہتے ہیں کہ بھئی اس میں اور مجھ میں کیا فرق ہے، میں جو کچھ کرتا ہوں ویسا ہی یہ بھی کرتا ہے، ہاں کبھی کبھی مسجد چلا جائے، لیکن وہ کبھی جاتا ہے، روزانہ پانچ وقت کی نماز اذان ہوتی ہے مگر میں نہیں دیکھتا کہ یہ جو پانچ وقتہ نمازوں کے لیے مسجد جاتا ہے۔ تو ایسے آج ہم نے اپنا عمل ایسا بنا لیا ہے کہ دوسرے لوگ ہم سے متاثر ہوتے ہی نہیں ہیں، جبکہ ہمارے اپنے اسلاف کا کیا جو نہ رویہ رہا، ان کا کیسا عمل تھا کہ جہاں جہاں جاتے بالکل اسلام پھیلتا چلا جاتا، پھیلتا چلا جاتا، لوگ خوشی خوشی ان کے اعمال دیکھ کر کہ یہ کتنے بہترین لوگ ہیں، ان کا معاملہ کتنا اچھا ہے، سب کچھ دیکھ کر اسلام کی رغبت ان کے اندر پیدا ہوتی۔ لیکن آج ہم مسلمانوں کو اگر کوئی دیکھتا ہے تو کسی کے دل میں یہ خیال نہیں آتا کہ بھئی مجھے بھی مسلمان ہو جانا چاہیے۔ جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں غیر مسلموں سے مسلمان، تو وہ اسلام کی تعلیمات پڑھ کر تو ہوتے ہیں، اس کی اتنی پاکیزہ تعلیمات، اتنی اچھی تعلیمات ہیں کہہ کر، لیکن مسلمانوں کو دیکھ کر آج کوئی مسلمان ہوا ہو یہ مثال شاید ہی کوئی آج دے سکے۔ تو حضرات، ہمارے اپنے نزدیک عقیدہ جتنا اہم ہے، تو ان عقیدوں کے کچھ تقاضے بھی ہیں جو کہ عمل سے تعلق رکھنے والے، تو ان تقاضوں کو بھی ہم پورا کریں گے۔ ہمارے اپنے اسلاف ایسا ہی کرتے تھے، عقیدہ جو بھی انہوں نے رکھا تو اس کے مطابق وہ عمل بھی کر کے دکھاتے تھے۔ تو آج اسی کی سخت ضرورت ہے۔ تو بہرحال یہ الحمدللہ ہمارے اپنی جو نے کیا ہے پروگرام کا، یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے توفیق سمجھیے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنا بڑا پروگرام منعقد کرنے کا ایک موقع دیا اور اس کی توفیق دی، جس میں بہت سارے اہل علم بھی جمع ہیں، بہت سارے اصحاب خیر بھی جمع ہیں، اور کتنے آپ دیکھ رہے ہیں والنٹیئرس وغیرہ، جو لوگ الحمدللہ اللہ کی رضا پانے کے لیے اس وقت یہاں سب جمع ہو کر بالکل جو نہ کہ کئی کئی دنوں سے برابر لگے ہوئے ہیں اور صبح سے برابر لگے ہوئے ہیں کاموں میں۔ اللہ تعالیٰ سے میں یہی دعا کروں گا کہ اللہ رب العالمین سب کی اپنی اپنی کوششوں کو، اہل علم، اصحاب خیر اور ہمارے اپنے جتنے والنٹیئرس ہیں، اور اسی طرح سے جتنے حاضرین جو کہ اپنی اپنی مشغولیات اور مصروفیات چھوڑ کر صرف اللہ اور اس کے رسول کی باتیں سننے کے لیے یہاں آئے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرما لے اور سب کے نام اعمال میں آج کی یہ بیٹھک اللہ رب العالمین نیک اعمال کے نامے میں اللہ رب العالمین اسے جو نا لکھ لے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک توفیق دے کہ ہم صحیح عقیدے بھی اپنائیں اور اسی کے ساتھ ساتھ ان عقیدوں کے جو عملی تقاضے ہیں ان تمام کو انشاءاللہ ہم پورا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔